आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूं शाजिया ज़ीशान। प्रोग्राम में मेरे साथ हैं सईद काजी और समी इब्राहिम। नाजरीन, बिजली का बहरान जारी है। फर्नेस ऑयल के लिए 20 अरब रुपए निगरान वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत के बावजूद अभी तक जारी नहीं हो सके हैं और इत्तलात ये हैं कि कीमतों में भी 7 रुपए फी यूनिट इजाफे का इम्कान है। ये बहरान कैसे कम होगा, इस पर आज हम बात करेंगे और साथ ही बात करेंगे कि जैसे जैसे इलेक्शन के दिन नजदीक आ रहे हैं, इलेक्शन की तैयारियों में भी तेजी आने लगी है, लेकिन लगता ऐसे है कि जो दहशतगर्द कुव्वतें हैं ये भी इंतखाबात को मुतासिर करने के लिए मुतहरिक हो गई हैं। सियासी जमातों के कारकुनों पर हमले किए जा रहे हैं। इसके इंतखाबी अमल पर क्या असरात होंगे, इस पर बात करेंगे। और कल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को वोट का हक देने के लिए 10 दिन के अंदर अंदर ऑर्डिनेंस के जरिए कानून साजी की जाए। इलेक्शन कमीशन का कहना था कि इतने कम वक्त में कानून साजी नहीं हो सकी। सुप्रीम कोर्ट की वाज़ेह हिदायत के बाद नादरा और इलेक्शन कमीशन क्या कर रहा है, क्या ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक मिलेगा या नहीं, इस पर आज हम बात करेंगे। दूसरी जानिब बात करेंगे कि अडियाला जेल में कैदियों के केस पर रिमार्क्स देते हुए चीफ जस्टिस ने कहा है कि हसास इदारे आंख मचोली बंद करें। चीफ जस्टिस की आंख मचोली से क्या मुराद है, इस पर बात करेंगे। दूसरी जानिब सदर मुशर्रफ का एतराफ कि ड्रोन हमलों की इजाजत हुकूमत पाकिस्तान ने दी थी। आखिर ये सब क्या हो रहा है, इस पर आज हम बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम में गुफ्तगू का आगाज सबसे पहले हम करेंगे लोड शेडिंग से। एक तरफ बिजली का बहरान है और दूसरी तरफ बिलों में आए रोज इजाफा हो रहा है। ये सिलसिला कहाँ जाकर रुकेगा और मुख्तलिफ इलाकों में इस वक्त लोड शेडिंग की सूरत हाल क्या है, कितने घंटों की लोड शेडिंग की जा रही है मुख्तलिफ शहरों में। फैसलाबाद से गुलाम मोहिउद्दीन हमारे साथ हैं और लाहौर से जाहिद आबिद। सबसे पहले लाहौर चलते हैं जाहिद आबिद के पास। जाहिद, सबसे पहले तो ये बताएं कि कितने घंटों की लोड शेडिंग की जा रही है लाहौर में, अभी ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है यहाँ पर? शाजिया, ये बहरान जो गुज़श्ता हफ्ते को शुरू हुआ उसमें 4 रोज इस खौफनाक लोड शेडिंग का आवाम को सामना करना पड़ा, उसकी मिसाल कम ही मिलती है। लेकिन अभी उस बहरान के मुकाबले में निस्बतन कम लोड शेडिंग हो रही है। लेकिन इस वक्त भी लाहौर में जो लोड शेडिंग का दौरानिया है वो कम अज कम 12 से 14 घंटे है, जो कि शहरी इलाकों में, जबकि देही इलाकों में तो लोगों को अगर बिजली मिल जाती है तो वाकई खुशी से खुश हो जाते हैं कि उन्हें आज बिजली मिल रही है। तो ये सूरत हाल है और इसमें फिलहाल जो कमी होती नजर नहीं आ रही, क्योंकि जब तक ये 20 अरब रुपए जो लॉलीपॉप दिया गया है ये जारी नहीं होंगे, पीएसओ तक नहीं पहुंचेंगे, फर्नेस ऑयल वहां से रिलीज नहीं होगा, तेल नहीं आएगा, ये जो पावर प्लांट्स हैं वो पूरा अपनी स्टार के मुताबिक काम नहीं शुरू करेंगे, ये बहरान चलता रहेगा। इसलिए फौरी तौर पर आवाम को अब इसी पर गुजारा करना पड़ेगा कि अगर हर 1 घंटे के बाद 1 घंटे बिजली उन्हें मिल जाए तो वो यकीनन गनीमत जानते हैं और कम से कम ये कहने पर मजबूर होते हैं कि चलो कम से कम यूपीएस तो उनका चार्ज हो जाता है 1 घंटे में। तो ये सूरत हाल है जिसकी वजह से ट्यूबवेल भी चल रहे हैं, लोगों को पानी मिल रहा है, लेकिन इसका कोई मुश्किल हल अभी तक नहीं मिल पाया। बहुत शुक्रिया जाहिद आबिद। गुलाम मोहिउद्दीन फैसलाबाद में हमारे साथ, उनसे बात करते हैं। मोहिउद्दीन, फैसलाबाद में सूरत हाल दूसरे शहरों की निस्बत कुछ ज्यादा ही गंभीर रहती है, कितने घंटों की लोड शेडिंग की जा रही है फैसलाबाद में? और इसमें मोहिउद्दीन ये भी इजाफा कर लीजिए सवाल में कि ये शुरू में ये बात आई थी कि जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, जो मिलें हैं, उनको एक शिफ्ट के लिए तो रात को बिल्कुल ही बिजली बंद की गई थी पूरे महीने के लिए, उसमें कोई तब्दीली आई है या वो भी कारखाने बंद ही हैं अभी तक? समीसा, बिल्कुल फैसलाबाद में जो लोड शेडिंग की सूरत हाल है वो बाकी शहरों की निस्बत कुछ ज्यादा है। 15 से 16 घंटे की लोड शेडिंग कम से कम किसी भी फीडर पर जो है वो इस वक्त भी जारी है। इंडस्ट्रियल फीडर्स हैं फैसलाबाद के, जो कंजेस्टेड एरियाज हैं, जो घरेलू सनतों के तौर पर भी काम कर रहे हैं, वहां पर 4 से 6 घंटे की लोड शेडिंग का कहा गया था, वहां भी 8 से 10 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। और जो आपने सवाल किया कि जो बड़ी टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए अहकाम जारी किए गए थे फेस्को की जानिब से, वो अभी तक जारी है और शाम 6 से 12 बजे तक टेक्सटाइल इंडस्ट्री और तमाम बड़ी सनतों को जो है मुकम्मल तौर पर 6 घंटे के लिए बिजली बंद कर दी जाती है। फेस्को का जो शॉर्टफॉल है वो मुसलसल 1000 मेगावाट के ऊपर बरकरार है और गुज़िश्ता रात को भी फैसलाबाद के तकरीबन बेशतर इलाकों में मुसलसल 6 से 7 घंटे बिजली बंद रही, घरेलू सार्फिन के लिए भी। और ये चूंकि इंडस्ट्री का शहर है, यहाँ पर जो जुड़ाव घराव फौरन शुरू हो रहता है। कल फैसलाबाद में तकरीबन 20 से 22 मकामात पर फैसलाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में रैलियां निकाली गई, लेकिन तमाम पुरअमन रही। चौक जीटीएस में, घंटाघर चौक में, जड़ावाला रोड पर मुजाहरे किए गए और ताजरों ने आज शाम 8 बजे तक का अल्टीमेटम दिया है कि अगर शेड्यूल जारी न किया जा सका, और शेड्यूल भी मुतफिका तौर पर फेस्को एडवाइजरी बोर्ड होता है जिसमें सनतकारों और ताजरों के नुमाइंदे शामिल होते हैं, वो शेड्यूल जारी करता है हमेशा। ये कानून है एक फेस्को का, जब से ये कंपनी बनी है। लेकिन पिछले तकरीबन चंद माह से फेस्को खुद ही शेड्यूल जारी कर रहा है जिसको मुस्तरद किया जा रहा है सनतकारों की जानिब से। आज फेस्को एडवाइजरी बोर्ड की मीटिंग है, अगर शेड्यूल मुतफिका तौर पर जारी ना हो सका तो कल
सेस्को के तमाम जो ऑफिस हैं, सेस्को हेडक्वार्टर के सामने घेराव का ऐलान किया गया है और ताजरों ने बिल्कुल कल ऐलान किया था जलसों में कि हम बिल्कुल पुरअमन रहने की अपने मजदूरों को, सनतकार को गारंटी नहीं करेंगे और फिर तमाम हालात की जिम्मेदारी इंसानिया पर होगी। डीसीओ वगैरह भी इनके साथ वहां पर मौजूद थे ताजरों के साथ उनसे मुज़ाकरात करने के लिए कि आप इस किस्म के एहतजाज की कॉल ना दें, लेकिन वो कल कॉल दे दी गई है। सही, बहुत शुक्रिया फैसलाबाद से मोहिउद्दीन आपका। कायद साहब, बिजली आती नहीं लेकिन कीमतों में इजाफे का फिर कहा जा रहा है कि 7 रुपए फी यूनिट इजाफे का इम्कान कर रहे हैं। जी, वो इजाफा तो इन्हें करना ही पड़ेगा। क्यों? लेकिन वो इसलिए कि इतने जो इनको अखराजात इन्होंने बना रखे हैं, जितना ये इन्होंने एक ड्रामा, ये खेल हो रहा है, तो वो भी लोगों की पॉकेट से निकालेंगे। अब उसमें देखें ना, 72 अरब रुपया FBR जो है उसने रोका हुआ है जेनकोज का और डिस्कोज का, कि क्योंकि वो भी कानूनी तौर पे वो कहते हैं हमने रोका हुआ है क्योंकि वो सेल्स टैक्स की बात में नहीं दे रहे। ये कहते हैं जनाब वो तो लाइन लॉसेस और चोरी है, तो है चोरी ही, उसकी कई शक्लें हैं। मगर मेरा सवाल उठता है कि क्या इस ग्लोब पे ऐसे मुल्क हैं जहां अनइंटरप्टेड सप्लाई हो रही है? इसका मतलब है ये कोई ऐसा कैंसर नहीं है जो नाकाबिले इलाज हो, जैसे हमें बताया जाता है। कोई ऐसा इशू नहीं है कि जिसे हम हल ना कर सकें। तो अब मसला ये है कि अब सिर्फ इससे एक अंदाजा लगाएं। ये तो हम रोज बात कर चुके हैं, बिजली नहीं है, बिजली नहीं। कितनी दफा लोगों को बताएं, उन्हें हमसे ज्यादा पता है बिजली नहीं है, एक बात। और बिजली नहीं होगी आइंदा, जिस अगर यही सिस्टम और यही निज़ाम रहा। अब इशू ये है कि जो बिजली चलाने के लिए जो इकदामात और मेजर्स लेने जा रहे हैं, सबसे अहम बात यह कि 14 रुपए का ये कर रहे हैं यूनिट, और 4 रुपए बढ़ाने की बात हम ये खबर डिस्कस कर चुके हैं कि 4 रुपए पर यूनिट ये बढ़ाएंगे। इसका मतलब ये है कि ये जो सारी प्रॉफिटीरिंग है, जितनी ऊपर करप्शन है, इसका सारे का सारा बोझ ये एंड यूजर जो है या जो कंज्यूमर है उस पर डाल देंगे। मगर इस पर थोड़ी सी एक और भी अंदाजा लगा लें। इलेक्शन तो हम खेल ही रहे हैं, बड़ा अच्छा होता है, 5 साल जमहूरियत ने पूरे कर लिए, ये सारा ऊपर खेल चल रहा है। लेकिन ये जो अगली गवर्नमेंट आ रही है, ये इसके लिए क्या चैलेंजेस हैं और क्या असल में क्या मसाइल हैं। और साथ साथ ये भी ज़हन में रखिए कि 90 से नहीं बल्कि 99% लोग वही गुजर गए हैं उस सो कॉल्ड छलनी से जो आगे जाके सारे निज़ाम को चलाएंगे। तो ये मेरे ख्याल में खासी तकलीफ देती है। अच्छा, आपका जो सवाल था मैं उस पर आऊँगा। काई साहब ने एक अच्छा पर्सपेक्टिव दिया, जमहूरियत को भी लताड़ा है हमेशा की तरह। बात यह है कि इस वक्त भी जो बिजली लोगों को मिल रही है ना, वो भी उसकी जो कीमत है उस पर हुकूमत तकरीबन कम से कम 2 रुपये सब्सिडी दे रही है। और ये जो इजाफा करने की बात की जा रही है कि 14 रुपये 60 पैसे फ़ी यूनिट एवरेज इसकी प्राइस हो जाएगी, तो उस पर हुकूमत को 6 रुपये सब्सिडी देनी पड़ेगी। जिससे क्या होगा, इस वक्त जो सर्कुलर डाटा 2 रुपये सब्सिडी से की वजह से जो है वो कोई तकरीबन 300-400 अरब रुपया वो बन जाता है। तो ये अगर हो गया तो 700 अरब रुपए की सब्सिडी हो जाएगी जो हुकूमत को बर्दाश्त करनी पड़ेगी। और बिल्कुल ये काई साहब की बात सही है, हुकूमत के पास पैसा नहीं है, तो ये जो एक बोझ आएगा वो आवाम पर उसको डालना पड़ेगा। लेकिन आखिर इस मसले का हल क्या, आपने ये सवाल किया, यही हल है कि अगर कोई चीज बोझ है आवाम पे डाल देंगे। देखिए, अगर करप्शन नहीं रोकेंगे, करप्शन नहीं रोकेंगे, प्रॉफिटेरिंग नहीं रोकेंगे, कोई हल नहीं है। 2-3 आवाम पे डाल देंगे और फिर ये एक जमहूरी हल होगा, क्योंकि जमहूरी हुकूमत ने किया होगा और जमहूरी हुकूमत ने फैसिलिटेट किया होगा तमाम उन चोरों चकारों को जिन्होंने इस मुल्क को इस मैच पे ले आए हैं कि इंडस्ट्री बंद हो रही है, बेरोजगार खत्म हो रहा है। और ये एक मसला है, ये कोई ऐसा मसला फीसा गौरस है जिसमें कोई बात ही नहीं करता। मिसाल के तौर पे बैठ जाएं, अभी बैठे हुए नजम सेठी साहब आ गए हैं और लोग आ गए हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब, भाई बैठे 4, हमें भी बुला लें एक आध बंदा कि क्या ऐसा इशू है कि ये हल नहीं हो सकता, ये क्यों लैटिन अमेरिका में कैसे हल हो गया और जो दुनिया के हिस्से हैं, भाई क्या किसी और सियारे पे रहते हैं वो? ये नाजायज प्रॉफिटीरिंग आप रोकें। अगर आप नहीं रोकेंगे तो ये पूरी रियासत को डिफॉल्ट की तरफ लेके जा रहा है। और फिर जब लोग गलियों में निकलेंगे फिर वो इस निजाम को उल्टाएंगे, फिर ये जो छाबे आपके लगे हुए हैं ये नहीं रहेंगे। क्योंकि ये देखिए, मैं जो स्टोरी यहाँ कर रहा था यहाँ पे अगले दिन, कि अगर आप ये जो बिल्कुल दौलत की तरसील है, कभी बिजली बनाने के नाम पे, कभी किसी और खेल के नाम पे, नीचे से ऊपर की तरफ, इसमें से अगर आप इनसे टैक्स नहीं लेते, इनको रीजनेबल नहीं बनाते, तो स्टेट बैठ जाएगी। आप उस ऊपर भले जमहूरियत चलती रहे, ऊपर 84 अरब रुपए लेके वो भाग गए थे। किधर गए तौकीर सादिक? कहां है वो? इसी एनर्जी सेक्टर में था ना। इससे पहले जो मार्शल लॉ में था उनका, वो भी 84 अरब रुपए लेके भाग गया था, वापस आया, उसकी अब जिक्र ही खत्म हो गया। दैट इज द रूट ऑफ द क्राइसिस। अब जो मैं आता हूं मसले के हल की तरफ, काई साहब ने भी दिया हल यही है। जब आप इसको ओवरऑल आप इसको रीवैम्प करते हैं, तो जो आपने
IPPs کے ساتھ جو ایگریمنٹ کیے ہوئے ہیں، جس طرح ریکوڈک کا جو معاملہ ہے اگر وہ بھی کورٹ میں جا سکتا ہے، کورٹ اس کو اوورٹرن کر سکتی ہے، تو اسی طرح یہ جو IPPs کے ایشوز ہیں جس میں IPPs نے فرنس آئل کے نام پر جو اتنی زیادہ کرپشن کی ہے، جو ان کی کیپیسٹی پروڈکشن تھی وہ اس کے مطابق انہوں نے پروڈکشن نہیں کی، وہ جو اس میں پورا گھپلا ہے، اس پر نظر ڈالنی پڑے گی حکومت کو، پورا اس کو ری نیگوشیٹ کرنا پڑے گا اپنے اس کانٹریکٹ کو، کیونکہ پاکستان میں اس وقت نارمل حالات نہیں ہیں، یہ معمولی حالات نہیں ہیں، پورا ملک تاریکیوں میں ڈوبا ہوا ہے، یہ ایک ایمرجنسی ہے اور اس میں حکومت پاکستان کو اس بات کا اختیار ہے کہ اگر دوسری پارٹی بونا فائڈی اگر اپنی جو ایگریمنٹ اور کانٹریکٹ کی جو شکیں ہیں اس کو امپلیمنٹ نہیں کر سکی تو یہ ان کو دیکھ سکتے ہیں، یہ ان کو کرنا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو فوری طور پر جو فرنس آئل کی فراہمی ہے اس کو بھی بڑھانا پڑے گا، کیونکہ اس وقت 9000 میگا واٹ بجلی پیدا ہو رہی ہے، 14000 میگا واٹ ہماری اس وقت ڈیمانڈ ہے، 5000 میگا واٹ، یہ کم از کم 2000 میگا واٹ جو کمی ہے اس کو تو فوری طور پر پورا کر سکتے ہیں اگر جو ہمارے پاور پلانٹ بند ہیں ان کو اگر یہ فرنس آئل دیں تو کم از کم۔ سمیع صاحب، جن حالات پہ یہاں پر پہنچے لگتا ہے پچھلے 5 سالوں میں قائد صاحب نہ تو کوئی پلاننگ کی گئی، نہ کوئی ایسی پالیسی بنائی گئی، نہ اتنا بجٹ رکھا گیا، نہ کوئی پروگرام ایسا تشکیل دیا گیا۔ اس میں نا شازیہ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ دونوں سطحوں پر وفاقی حکومت بھی ناکام ہوئی، اور میں آپ کو یاد دلا دوں 2010 میں 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کو یہ دے دیا گیا تھا معاملہ، صوبوں نے بھی اس میں کوئی انویسٹمنٹ نہیں کی، سڑکیں بنا دی، پل بنا دیے، لیکن پاور پلانٹ کہیں کسی نے کوئی نہیں لگایا، تو دونوں طرف ہمیں کوئی وہ نہیں نظر آتا۔ دیکھیں ایک تو آپ نے پرائیویٹائز کر دیا، بڑا اچھا کیا، عہد تھا، اب وہ بھی عہد لپیٹا جا رہا ہے، تھیچر کا عہد بھی ختم ہو رہا ہے، آپ کے جو ریگولیٹر تھے وہ توقیر صادق تھے، وہ لیپ ڈاگ بن گئے ان کے جو بنانے والے، تو پھر یہی ہونا تھا وداؤٹ میجر چینجز، بڑی ریفارمز کر کے، اور اس سے یہ ڈرے بغیر کہ IMF کیا کہے گا، امریکہ بہادر کیا، ورنہ آپ ڈوبیں گے۔ نہیں، IMF جو ہے وہ اچھی اگر آپ ریفارمز کریں اس کو برا نہیں کہتے، وہ کرپشن کو کہتے ہیں نہ کریں، جو قرضہ آپ نے لیا اس کو صحیح خرچ کریں، وہ یہ کہتے ہیں۔ وہ صرف جو 74 ملک یا کتنے ملک جن کو انہوں نے قرضہ دیا وہ سارے ہماری قرض لے کے اگر آپ صحیح پروگرامز پہ اس کو خرچ کریں، ہاں تو صحیح، وہ جو کرپشن کرتے ہیں آپ اس کا وہ الزام آپ IMF پہ لگا دیتے ہیں۔ قرضہ لینے سے بڑی کوئی کرپشن نہیں۔ تو بات کریں گے کہ آخر دہشت گرد جو ہے وہ انتخابات کو سبوٹاج کرنے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں، ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین، جیسے جیسے الیکشن کے دن نزدیک آ رہے ہیں دہشت گرد قوتیں بھی متحرک ہو رہی ہیں، سیاسی جماعتوں کے کارکنوں پر حملے کیے جا رہے ہیں، انتخابات پر اس کے کیا اثرات ہو سکیں گے، بات کریں گے مختلف شہروں سے، ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ ہیں، کوئٹہ سے فرید اللہ ہیں، پشاور سے ناصر داوڑ اور حیدرآباد سے سلطان زئی۔ حیدرآباد میں بات کرتے ہیں سلطان، جس طرح کل MQM کے رہنما فخر الاسلام کو قتل کیا گیا، اس کے بعد جو باقی امیدوار ہیں، سیاسی جماعتوں کے جو لوگ ہیں وہ یقیناً خوف و ہراس میں مبتلا ہیں، اب ہوگا کیا حکمت عملی جو ہے وہ اختیار کی گئی ہے، کیا جو انتخابی مہم کے جلسے ہیں انہیں مختصر کیا جائے گا، وہ لوگ اپنی سیکیورٹی کے لیے انہوں نے کیا حکمت عملی تیار کی ہے؟ دیکھیے اس وقت جو تازہ ترین صورتحال ہے اور کل والے واقعے کے بعد جو پوزیشن سامنے آئی ہے حیدرآباد میں خاص طور پر اور اس کے گرد و نواح میں، لوگوں میں جو ہے وہ خوف و ہراس ہے، نہ صرف یہ کہ نمائندوں میں امیدواروں میں جو ہے وہ خوف و ہراس ہے بلکہ عوام کے اندر بھی جو ہے وہ خوف و ہراس پایا جاتا ہے۔ ایک تشدد کی لہر ہے جو اس انتخابات کے اندر آئی ہے اور بہت زیادہ جو ہے وہ شدت کے ساتھ آئی ہے۔ اس سے قبل جو انتخابات ہوتے رہے ہیں ان میں اتنا زیادہ تشدد جو ہے وہ نہیں پایا گیا اور پرامن طریقے سے جو ہے اچھا سلطان یہ بتائیے کہ آپ نے بتایا کہ ایک خوف کی بھی لہر ہے، تو کوئی آپ نے دیکھا انتظامیہ نے امیدواروں کے ساتھ کوئی مل کے میٹنگ کی ہو، کوئی جوائنٹ مشترکہ اسٹریٹجی بنائی گئی ہو کہ آگے چل کر کس طرح انتخابی مہم کو چلانا ہے، یا آپ سمجھتے ہو کہ آئندہ اگلے 24 گھنٹوں میں اس طرح کی کوئی میٹنگ ہونے کا امکان ہے؟ تاحال تو انتظامیہ کی طرف سے ایسی کوئی صورتحال ہمیں نظر نہیں آ رہی جس کے اندر وہ کوئی لائے عمل اس کا تلاش کر سکیں یا جو ہے وہ لوگوں کے خوف کو جو ہے وہ کم کر سکیں، بلکہ یہاں پر صورتحال تو اس قسم کی ہے کہ اب تک جو ہے وہ کل کے واقعے سے متعلق جو ہے وہ انتظامیہ اور پولیس جو ہے وہ کوئی کارروائی نمایاں ہی سر انجام نہیں دے سکی ہے اور لوگ جو ہے وہ اسی کی وجہ سے شدید پریشانی کا شکار ہیں۔
اس حیدرآباد کے حوالے سے خاص طور پہ میں آپ کو یہ بتاتا یہاں پر چلو، حیدرآباد جو ہے پرامن شہر کی حیثیت رہا ہے، وہ کہ ایم کیو ایم کا جو ہے وہ گڑھ ہے، لیکن اس کے باوجود یہاں اچھا یہ بتائیے کہ یہ جو حیدرآباد کی آپ بات کر رہے ہیں، کچھ اشارے ملے کون تھے یہ لوگ؟ کیا پولیٹیکل رائیولز تھے، طالبان تھے، یا کیا ایشو تھا؟ نارملی تو جو ہے وہ طالبان نے اس کی ذمہ داری جیسا کہ آپ جانتے ہی ہیں کہ کل قبول کر لی تھی کہ ہم نے جو ہے وہ اس کو مارا ہے، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ یہ شاید کوئی اس طرح کا کوئی واقعہ ہو کہ صرف طالبان ہی اس میں شامل ہو، اور باقی لوگ بھی جو ہے وہ جو دہشت گرد ہیں یا بین الاقوامی تنظیمیں ہیں یا پاکستانی طور پر جو دہشت گرد ہیں، وہ ان واقعات کے پیچھے جو ہے وہ نظر آتے ہیں۔ اچھا ناصر یہ بتائیے، آپ پشاور میں کیونکہ کے پی کے بھی بہت زیادہ افیکٹڈ ہے دہشت گردی سے، اور کل بھی یہاں پر واقعات ہوئے، اور خاص طور پر میڈیا انٹرنیشنل بھی یہ کہہ رہا ہے کہ اے این پی بطور خاص نشانہ بنی ہوئی ہے دہشت گردوں کا، تو ان کی جو انتخابی کیمپین ہے اے این پی کی یا دوسری جو لبرل پولیٹیکل پارٹیز ہیں، کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں؟ کچھ آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بڑے جلسے کریں گے یہ جو اے این پی اور دوسری جو سیکولر پولیٹیکل پارٹیز ہیں؟ دیکھیے سمیع ابراہیم صاحب، میں آپ کو بتا دوں کہ جو یہاں کالعدم تنظیم تحریک طالبان پاکستان ہے، انہوں نے کئی دفعہ اس کی ویڈیوز آئے ہیں، میسیجز آئے ہیں، پمفلیٹ آئے ہیں کہ ان کی 3 پارٹیاں نشانے پر ہیں۔ نمبر 1 جو سب سے زیادہ پہلے وہ بات کر رہے ہیں عوامی نیشنل پارٹی کے، اس کے بعد پیپلز پارٹی پاکستان پیپل پارٹی، اور تیسرا جو ہے وہ ایم کیو ایم اس کے ٹارگٹ پر ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اس انتخابات سے لوگوں کو بھی ہدایت کی ہے، لوگوں سے بھی بار بار درخواستیں کی ہے کہ وہ ان تینوں پارٹی کے خصوصاً الیکشن مہم کے دوران جلسوں سے دور رہیں تاکہ عام لوگوں کا نقصان کم سے کم ہو، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تینوں پارٹیاں، اس کے کارکن اور اس کے جو خصوصاً جو رہنما ہیں، جو بڑے ہیں ان کے، وہ ان کے ٹارگٹ پر ہے، وہ ان کو نہیں چھوڑ رہے ہیں۔ باقی رہی بات پولیس اور سیکیورٹی ایجنسیوں کی جانب سے، تو میں بتا دوں کہ کل بھی یہاں پشاور میں انتخابات کے حوالے سے میٹنگ ہو چکے ہیں پشاور پولیس کے کہ وہ انتخابات کس طرح کریں گے۔ وہ انہوں نے ایک شیڈول جاری کر دی ہے کہ حساس جو نارمل پولیس اسٹیشن ہے اس کے اوپر 3 اور 1 خاتون اہلکار بھی ہوگی، اس میں 3 پولیس، ایک پولیس اسٹیشن پر 4 پولیس، ایک پولنگ اسٹیشن پر 4 پولیس اہلکار تعینات کریں گے۔ لیکن میں بتا دوں کہ وہ یعنی یہ جو سارا معاملہ ہے امن امان، ایک پولیس اسٹیشن پر 4 جو اہلکار ہیں، وہ وہاں پر ہونے والے تمام یہ جو جلسے ہیں، یہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی کو پروٹیکشن دیں گے، آپ کہہ رہے ہیں یہ 4 اہلکار؟ ہاں بالکل ان کا یہی خیال ہے، لیکن میں بتا دوں کہ یہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے، اور خصوصاً اس وقت جو ہمارے صوبے میں کچھ صورتحال چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ ابھی تک جتنا مطلب گرمجوشی سے امیدوار انتخابات میں حصہ لینے کے لیے آ رہے ہیں میدان میں، جو کاغذات نامزدگی ہم دیکھ رہے ہیں، جس طریقے سے وہ پرجوش طریقے سے لوگ اس میں حصہ لے رہے ہیں، اس دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو ابھی تک ان 3 جماعتوں کی کوئی اتنا بڑا جلسہ نہیں ہوا ہے سوائے تحریک انصاف کے۔ ناصر یہ جو آپ نے بتائے ہیں، یہ تو واقعی ایسے حفاظتی اقدامات ہیں جس کی دنیا میں کہیں کوئی مثال نہیں ملتی، یہ تو بالکل بے مثال ہیں اقدامات کا حساب۔ فرید اللہ سے بات کرتے ہیں۔ فرید اللہ، جس طرح کل کوئٹہ میں بھی سابق صوبائی وزیر پر راکٹوں سے حملہ کیا گیا، وہ بچ گئے خوش قسمتی سے، یہ بتائے گا کوئٹہ کے حالات تو پہلے ہی خراب ہے، تو سیاستدان کیا کہہ رہے ہیں کہ اس طرح ان کی جو انتخابی مہم ہے وہ اثر انداز ہو سکتی ہے؟ کیا کریں گے وہ انتخابی جو جلسے ہیں انہیں محدود کیا جائے گا؟ کیا حکمت عملی ہے وہاں پر؟ جی بالکل، دیگر شہروں کی طرح کوئٹہ کی صورتحال بھی بالکل ان سے ملتی جلتی ہے، کیوں کوئٹہ کے حالات بہت ہی زیادہ ہی خراب ہیں۔ دیکھیں گے گزشتہ ماہ سے لے کے اب تک 2 خاران میں، نوشکی میں جو ہے الیکشن آفس کے دفتر پہ حملے ہو چکے ہیں، کوئٹہ میں ڈسٹرکٹ الیکشن کمیشن کو ٹارگٹ کیا جا چکا ہے، اور جو مختلف علاقے ہیں ان کو تھریٹس بھی مل رہی ہیں کہ علیحدہ تنظیموں کی جانب سے مذمت کار ہیں وہ بھی دے رہے ہیں۔ اب جتنے بھی یہاں کی جو سیاسی لیڈر ہیں، ایک تو ان کے پاس اپنی جو فورس ہے، اپنے جو گارڈز ہیں وہ بھی ساتھ ہوتے ہیں، ایف سی بھی ان کو دی گئی ہے، اور اس کے علاوہ جو پولیسان کانسٹیبلی کے عملہ ان کو دیا گیا ہے۔ تمام جو الیکشن کمیشن کے آفس ہیں وہاں بھی کیے گئے۔ اچھا یہ فرید اللہ یہ بتائیے کہ شہباز شریف صاحب بھی وہاں پر آئے تھے، ان کی بلوچ رہنماؤں سے ملاقات بھی ہوئی اور کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات بھی ہوئی، وہ انتخابی پروسیس میں شریک بھی ہو رہے ہیں۔ اگر یہ قوم پرست سارے الیکشنز میں حصہ لیتے ہیں تو پھر بھی یہ جو انتخابی کیمپین ہے یا یہ جو مرحلہ ہے، اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ حملے ہوں گے؟
جی بالکل، جیسا شہباز شریف میں ہمیں آئے اختر مینگل سے ملے جو بلوچ قوم پرست رہنما، اسی طرح پشتون جو قوم پرست رہنما ہے محمود خان چگی، دونوں سے ملے. تینوں نے اپنے خدشات کا اظہار کیا کیونکہ حالات بہت خراب ہیں، انہیں تھریٹس مل رہی ہیں. 10 سال سے جو ہے بلوچستان کے عوام جو دہشت کا شکار ہیں، ان کے نکالنے کے لیے وہ کہتے ہیں ہم اکٹھے مل کے چلیں گے، ہر قسم کا جو تعاون ہوگا ہم کریں گے. اگر یہ سارے قوم پرست جو ہیں یہ بھی انتخابی مہم میں شریک ہو جاتے ہیں، انتخابات میں حصہ لیتے ہیں، تو پھر یہ کون لوگ ہیں جو انتخابات کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ دیکھیں یہاں بلوچستان کی صورت مختلف ہے. بلوچستان کو ہم ڈیوائڈ کریں 2 حصوں میں، ایک پشتون بیلٹ کہلاتا ہے، ایک بلوچ بیلٹ کہلاتا ہے. بلوچ بیلٹ کی صورت جب بلوچ بیلٹ کی بات کریں وہاں پھر 2 گروپس آتے ہیں. ایک وہ قوم پرست ہیں جو الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، باقاعدہ تیار ہے، پارلیمانی جو سیاست وہ کرتے ہیں. دوسرے وہ گروپ ہے جو مذمت کر رہے ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں ہم بالکل کسی صورت الیکشن نہیں ہونے دیں گے، نہ ہی ہم اپنے بندوں کو الیکشن لڑیں گے، اور نہ ہی انہوں نے عوام کو بھی منتبہ کیا ہے کہ وہ بھی الیکشن سے دور رہیں، ورنہ جو بھی نقصان ہو وہ خود ذمہ ہوں گے. جیسا نوشکی و خاران کے جو الیکشن آفس تھے ان پہ جو حملے کیے، باقاعدہ انہوں نے اس کی ذمہ داری بھی کی ہے. کوئٹہ کے جو ڈسٹرکٹ الیکشن. صحیح، بہت شکریہ. کوئٹہ سے فرید اللہ، پشاور سے ناصر داوڑ اور حیدرآباد سے سلطان زئی. آپ کا قائد صاحب ایسی صورت میں تو انتخابی جو کیمپینز ہیں وہ چلا ہی نہیں سکتے. ظاہر ہے، لیکن یہ جو نیشنلسٹوں کی بات ہم کر رہے ہیں نا، تو مجھے ایک بڑی کوٹیشن یاد آ گئی کسی بڑے آدمی کی، جس نے کہا تھا کہ نیشنل کویسچن از الٹیمیٹلی دی کویسچن آف بریڈ. روٹی کا مسئلہ ہے. یہ روٹی کا مسئلہ جو ہے کبھی نیشنل کویسچن میں ابھرتا ہے، کبھی دہشت گردی میں اٹھ کے نکلتا ہے. تو بیسیکلی جو وہاں انریسٹ کی وجہ ہے، جب آبادیاں اس طرح سے عدم عافیت میں رہتی ہیں، پریشان رہتی ہیں، تو پھر ظاہر ہے مختلف جو اوپر ویسٹڈ انٹرسٹ بیٹھا ہے، کوئی نیشنلزم کے نام پہ ان کو انتخابات کو کیوں متاثر کرنا چاہتے ہیں سمی صاحب؟ ہر نار دیکھیں، جب وہ جنہیں نان سٹیٹ ایکٹرز آپ کہتے ہیں یا انسرجنٹس جو ہیں، وہ ہر چیز کو سبوتاج کرنا چاہتے ہیں، یا وہ آرڈر اور تنظیم نہیں دیکھنا چاہتے. اب جنہوں نے دکھ 2 قسم کے ہیں، یہ تو ہیں، ان کو ہم کیا کہیں، یہ تو ہمارے دشمن ہیں، اس ملک کو ختم کرنا چاہتے ہیں. جنہوں نے اس ملک میں تنظیم، آرڈر اور پھر اس کی بنیاد پہ رٹ قائم کرنی ہے. رٹ آپ کیسے لے کے جاتے ہیں؟ یورپ پر بہت سے ملک بنے، سڑک لے کے جاتے ہیں، اسپتال لے کے جاتے ہیں، آپ انفراسٹرکچر ڈیولپ کرتے ہیں نا رٹ بنانے کے لیے، خود لوگ مارجنلائز ہو جاتے ہیں. اب یہاں پہ کیا ہے کہ ٹیکس کا نظام جو ہے کراچی میں بھتے والوں کو دے دو اور پھر کہو یہ امن و امان کیوں نہیں ہوتا. دیکھنا ریاست جب کنسیڈ کر دیتی ہے جگہ، جس طرح ضیاء الحق نے کنسیڈ کر دی تھی اپنے جو ہے پولیٹیکل ول کو توڑنے کے لیے اپنے مارشل لا میں، اس نے کنسیڈ کر دی نا، عام جو پرائیویٹ پارٹی تھی ان کو طاقت دے دی، جرم کرنے کی آزادی دے دی. تو پھر اس کا لاجیکل نتیجہ یہ نکلتا ہے. رٹ جدید دور میں نیشن سٹیٹ کے بعد ہم نے دیکھا کہ رٹ کیسے پیدا ہوئی. بجلی کا بلب لے کے گئے ہیں تو آپ نے رٹ پیدا کی ہے، اسکول اور کالج لے کے گئے ہیں، روزگار لے کے گئے ہیں. اب آپ ایسے تو یہ ایشو جتنے بھی ہیں یہ سب جڑے ہوئے ہیں. اچھا، میں بجلی کا کوئی مسئلہ علیحدہ حل نہیں ہوگا، یہاں بتے کا مسئلہ علیحدہ حل نہیں ہوگا. یہ جو اوپر آپ کا طرز حکمرانی ہے، طریق حکمرانی ہے، اس میں اگر آپ فنڈامنٹل چینجز نہیں لاتے تو پھر ہم کسی دن لوڈ شیڈنگ پہ پروگرام کریں گے، کسی دن بتے پہ پروگرام. حالانکہ یہ دونوں جڑواں بہنیں ہیں، چاہے بتہ ہو، چاہے دہشت گردی ہو، چاہے کچھ ہو. اچھا، اب میں تو اس پر میرا جو ہے نا وہ پھنس گئی ہے سوئی آ کے، جو ہمیں پشاور سے ناصر داوڑ نے بتایا کہ نگران حکومت کا جو بالکل ایک پرامن اور بغیر کسی رکاوٹ کے انتخابات کرانے کا منصوبہ ہے، اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے انہوں نے ہر تھانے میں 4 پولیس اہلکار جو ہیں وہ لگا دی ہیں. بنیادی معاملہ جو ہے، جب تک آپ لوگوں کو سیکیورٹی، خاص طور پر ان حالات میں، جیسے قاضی صاحب نے بالکل صحیح کہا، وہ قوتیں اس نظام کو خراب کرنے کے لیے، الیکشن پروسیس کو روکنے کے لیے بھرپور طریقے سے حملہ آور ہیں. تو 4 اہلکار کیسے روکیں گے بھائی؟ آپ ریسورسز وہاں پر لگائیں، آپ کو ان امیدواروں کو سیکیورٹی پرووائڈ کرنا ہوگی، انشور کرنا ہوگا کہ ہم آپ کی حفاظت کریں گے. تو لوگ بڑے دلیر ہیں، وہ خطرات سے بھی لڑتے ہیں. لیکن یہ 4 اہلکاروں والا جو معاملہ ہے، میں وزیر اعظم صاحب اور وزیر اعلیٰ صاحب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ خدا کے لیے اس کو دیکھیں، اس سیکیورٹی کو امپروو کریں، کچھ ہائرنگ کریں، کچھ اور اداروں کے لوگ اس میں لگائیں. یہ ایک تھانے میں 4 بندے کیا سیکیورٹی پرووائڈ کریں گے امیدواروں کو اور بیچارے پارٹی کارکنوں کو؟ اور آپ جو حکمران ہیں وہاں 761 پولیس والے آپ کی حفاظت ایک گھرانے کی کر رہے ہوں گے، تو پھر باقی تھانوں میں 4 ہی ہوں گے. 4 ہی ملیں گے نا. پھر باقی تھانوں میں 4 ہی ہوں گے. کیا ایکسیلنٹ انہوں نے بتایا ہے سیکیورٹی ارینجمنٹ. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں.
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक देने के लिए 10 दिन के अंदर कानून साजी की जाए। क्या ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक मिलेगा? बात करेंगे हमारे नुमाइंदे मोहम्मद कामरान से। कामरान, सुप्रीम कोर्ट ने तो वाज़ेह हिदायत दे दी है, लेकिन इलेक्शन कमीशन के नजदीक वक्त कम है, कम वक्त में ये सब काम नहीं हो सकता, तो क्या कुछ नजर आ रहा है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक मिल सकेगा? जी शादिया, ये गुज़िश्ता एक माह से ये केस सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा है और तकरीबन हर दूसरे तीसरे दिन बाद इस केस की समाअत होती है। इसमें चूंकि इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस हो चुका है, वक्त की कमी है, लिहाजा इलेक्शन कमीशन का यही कहना है कि हमें इतने कम वक्त में इतनी बड़ी एक्सरसाइज नहीं कर सकते कि दुनिया भर के जो सफारत खाने हैं वहाँ पर पोलिंग बूथ कायम किए जाएं और वहाँ पर फिर पूरा जो वोटिंग का सिलसिला है उसको उस पर अमल किया जाए। उनका ये खास तौर पे ये कहना है कि जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं उनको सबसे बुनियादी जो ज़रूरत होगी वो मशीन रीडेबल पासपोर्ट और नाइकॉप यानी नेशनल आइडेंटिटी कार्ड फॉर ओवरसीज पाकिस्तानी जो होता है उसकी जरूरत होगी। ये तमाम के तमाम समंदर पार पाकिस्तानियों के पास मौजूद नहीं है, इसलिए अगर वोट का हक उन्हें दिया भी जाए तो एक बहुत बड़ी तादाद है जो लाखों में है समंदर पार पाकिस्तानियों की, जो वोट का हक मिलने के बावजूद अपना वोट का हक इस्तेमाल नहीं कर सकेंगी। इसके अलावा और बहुत से इशूज थे जिसमें सिक्रेसी का मामला था और इलेक्शन कमीशन के अरकान उसकी स्टाफ की ट्रेनिंग का मामला था। ये तमाम उज़र सामने रखे गए थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि हमारी कोशिश यही है कि ये काम जरूर हो और 11 मई को जो इलेक्शन आ रहा है इसमें ओवरसीज पाकिस्तानी अपना हक डालें, वोट का हक इस्तेमाल करें। लेकिन इस सिलसिले में 10 दिन की मोहलत दी गई है कानून साजी के लिए। इलेक्शन कमीशन का तो ये भी कहना था कि वो जो गैर मुल्की सफारत खाने जहां पर हम अपना पोलिंग बूथ कायम करेंगे वहां के लिए मुताल्लिका ममालिक के हुकाम से हुकूमतों से इजाजत लेने की भी जरूरत होगी। ये काम भी अभी नहीं हुआ है, तो ये तमाम मामलात हैं। अब 10 दिन में अगर ऑर्डिनेंस जारी भी हो जाएगा तो फिर भी एक जो मैंने फैक्ट्स एंड फिगर्स बताए हैं इसमें बहुत बड़ी तादाद जो है वो फिर भी अपने वोट के। अच्छा कामरान, ये बताइए कि ये जो सारे इतराजात जब हो रहे थे, इलेक्शन कमीशन ये बात कह रहे थे उनके वकील, तो नादरा के वकील भी वहां पर मौजूद थे, उनका क्या कहना था कि क्या वो जो सॉफ्टवेयर उन्होंने बनाया है उसमें उसको वो बेहतर तरीके से कर सकेंगे? कितने % पाकिस्तानियों को वोट का हक मिल जाएगा, कुछ बताया उन्होंने? जी बिल्कुल, उनका ये कहना था कि सॉफ्टवेयर जो है वो तैयार कर लिया गया है और उन्हें अब ये जो बाकी कानूनी हर्डल्स हैं इसके लिए उन्हें ग्रीन सिग्नल चाहिए। खास तौर पर नादरा के वकील का ये कहना था कि ये जितने भी अगर ये सॉफ्टवेयर इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए इसमें एक डेमोन्स्ट्रेशन होगा, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए खास तौर पर एक वक्त दरकार होता है। अगर उससे पहले हमें इजाजत ना मिली तो ये तमाम एक्सरसाइज जो अब तक नादरा ने की है ये बेकार रह जाएगी। मैं बताते चलूं कि नादरा ने सुप्रीम कोर्ट की कमरा अदालत में एक डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाया था मल्टीमीडिया स्क्रीन पे कि किस तरह से ये सॉफ्टवेयर काम करेगा और गैर मुल्की पाकिस्तानी जो हैं समंदर पार पाकिस्तानी वो किस तरह से अपने मुताल्लिका सफारत खाने में आकर अपना वोट डालेंगे। लेकिन अगर ये वक्त पर ये एक्सरसाइज ना हुई, क्योंकि अब इलेक्शन में 1 महीने से भी कम का वक्त रह गया है, काउंटडाउन शुरू है, तो अगर ये उन्हें ग्रीन सिग्नल नहीं मिलता तो नादरा का भी ये कहना है कि फिर ये सॉफ्टवेयर जो है इस तरह से कब तक उन्होंने कुछ टाइम लिमिट बताई कि कब तक ग्रीन सिग्नल, कोई एग्जैक्ट तारीख दी है? जी 10 दिनों का ये जो कंसेंट इन्होंने 10 दिन का वक्त दिया है सुप्रीम कोर्ट ने, ये नादरा के वकील से मशवरे के बाद ही उनकी कंसेंट के बाद ही दिया था। तो 10 दिन के अंदर अगर ये वाकई काम हो जाता है तो शायद मामला आगे बढ़ेंगे। लेकिन समी साहब मैं फिर कहूंगा कि एक बहुत बड़ी तादाद जो है जिनके पास नाइकॉप और मशीन रीडेबल पासपोर्ट नहीं है वो फिर भी लेजिस्लेशन होने के बावजूद सऊदी अरब और यूएई के लोग तो फिर भी महरूम रहेंगे अगर इतने कम अरसे में कुछ और ममालिक में हो जाता है। कल ये भी कहना था कि यहाँ पर ऐसा सिस्टम नहीं है, यहाँ पर कम वक्त की वजह से बिल्कुल ही नहीं हो पाएगा। जी बिल्कुल, पहली बात यह कि ये दुनिया के तमाम ममालिक में नहीं बल्कि सिर्फ जो 10 ममालिक हैं ऐसे जहां पर के समंदर पार पाकिस्तानियों की तादाद ज्यादा है, सिर्फ उन्हीं ममालिक में आएगा। उसमें खास तौर पर यूएई और सऊदी अरब का जिक्र किया गया कि यहाँ पाकिस्तानियों की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद उनके पास वो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट जो है वो अभी तक मौजूद नहीं है और उनको इशू करने में भी टाइम बहुत लगेगा। अगर मशीन रीडेबल पासपोर्ट की जरूरत है तो जो सऊदी अरब में कामरान बहुत सारे लोग हैं वो तो अब ट्रैवल मशीन रीडेबल पासपोर्ट से ही मुमकिन है, तो मशीन रीडेबल पासपोर्ट तो है उनके पास। समी साहब कुछ ऐसे पासपोर्ट्स हैं जो अभी भी जो पुरानी डॉक्यूमेंट्स पे अभी भी जो वहां की बहुत उनकी तादाद तो बहुत कम है कामरान। अब बहुत बड़ी जो मेजॉरिटी है उनके पास मशीन रीडेबल पासपोर्ट्स आ चुके हैं।
जी आप बजा फरमा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद उनका ये कहना था नादरा हुकाम का कि जो लोग अभी भी रह जाएंगे इस एक्सरसाइज में, जिनको कि ये इशू नहीं हो सकेगा, उनको वोट डालने की इजाजत नहीं मिल सकेगी, क्योंकि बुनियादी जरूरत जो है वो या नाइकॉप होगा या मशीन रीडेबल पासपोर्ट। ठीक है, बहुत शुक्रिया मोहम्मद कामरान आपका। कायद साहब, अगर पता था कि हमारे 2013 में इलेक्शंस होने हैं तो ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए अगर ये कानून साजी करनी थी तो हम बहुत पहले भी कर सकते थे। पहले आप मुझे ये बताएं, हमने कौन सा काम वक्त पे किया? वक्त पर किया, बिल्कुल हुआ है। एक अजीब अनइवन सी डेवलपमेंट है, एक आपाधापी है, और ये सारी ये तो इस तरह ही है। और मेरा ख्याल है कि ये तो अच्छा था। सुप्रीम कोर्ट का जो है चीफ जस्टिस ने एक बड़ा क्लियर स्टांस लिया हुआ है, और एक और बड़ा सही स्टांस लिया उन्होंने। वो बार बार इदारों को ये कह रहे हैं कि जिन लोगों के पास भी नाइकॉप हैं या मशीन रीडेबल पासपोर्ट हैं, उन्हें तो मौका दें आप, इस बुनियाद पर कि जी सारों के पास नहीं है तो जिनके पास है उनको भी सख्त से महरूम कर दिया जाए, ये नामुनासिब है। जो इलेक्शन कमीशन के तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो उन्होंने दुरुस्त अंदाज में कमीशन ने पेश किए। अगर नादरा उनका जवाब दे सकता है, उन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर कर सकता है उन लोगों के हवाले से जिनके पास नाइकॉप या मशीन रीडेबल पासपोर्ट्स हैं, तो फिर ये उनको हक देने में कोई कबाहत नहीं। लेकिन अब देखें 10 दिनों में क्या होता है। मिल जाता तो अच्छी बात थी। फिर हमारे बैरून मुल्क भाई जो हैं वो बहुत से दहिंदगान और बहुत से नादहिंदगान को इलेक्ट करने में उन्हें आसानी हो जाती अगर उन्हें ये हक मिल लेकिन जाता। हम अपने प्रोग्राम में बात कर चुके हैं कि जो बाहर के लोग हैं उनकी तादाद, जो उनका जो रुख है वो किन पार्टीज की तरफ नहीं, वो तो चले उनका हक है ना, इससे इस बात को नहीं रिलेट करना चाहिए कि वो कौन सी पार्टी को वोट देते हैं। उनका हक है कि वो वोट दें और ये उनको मिलना चाहिए। जिसको मर्जी नहीं है उन लोगों का इख्तियार है कि वो जिसको मर्जी वोट दे। प्रोग्राम में वक्त है एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद आप के बाद खुश आमदीद। चीफ जस्टिस ने अडयाला जेल में कैदियों पर रिमार्क्स देते हुए कहा है कि हसास इदारे आंख मचोली बंद करें। चीफ जस्टिस की आंख मचोली से मुराद क्या है, बात करेंगे। सीनियर तज्जियाकार डॉक्टर हसन अस्करी हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। चीफ जस्टिस की इस रिमार्क से क्या मुराद है कि हसास इदारे आंख मचोली बंद करें, अगर कोई फैसला दिया तो ढांचा गिर जाएगा? क्या समझते हैं कि कोई गैर मामूली फैसला आ सकता है, सख्त फैसला मतवक्की? आप क्या समझते हैं, क्या मुराद लें इस रिमार्क से? देखिए, प्रॉब्लम इस केस की ये है कि जिन मुल्कों में इंसर्जेंसीज होती हैं या ऐसी तंजीमें डेवलप हो जाती हैं जो रियासत को चैलेंज करती हैं, जैसा कि पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल है, वहां पे जो हमारे सिक्योरिटी अदारे हैं वो कुछ लोगों को गिरफ्तार करते हैं, और पाकिस्तान में गिरफ्तार हुए हैं लोग, लेकिन उनके खिलाफ या तो एविडेंस नहीं होता या ये है कि एविडेंस देने के लिए कोई गवाह नहीं आते, लिहाजा कोर्ट में उनकी कन्विक्शन मुश्किल से होती है। अक्सर लोग छूट जाते हैं। बहुत सौ को वो ना छोड़ने के लिए पीछे केस को कोर्ट में लेके ही नहीं जाते। तो सुप्रीम कोर्ट अब ये कह रहा है कि इस किस्म के लोगों को आप ना रखें, या तो कोई प्रोसिक्यूशन करें या उनको आप छोड़ें। अब इसमें प्रॉब्लम ये है कि अगर तो प्योर थ्योरी पे आप जाना चाहते हैं तो चीफ जस्टिस की बात बिल्कुल सही है कि रूल ऑफ लॉ यही कहता है कि या तो कोर्ट में ले जाएं, कन्विक्ट करें या छोड़ दें। लेकिन दूसरी तरफ ये है कि जो टेररिज्म की और इंसर्जेंसी की पाकिस्तान में सूरत हाल है, वहां उसको आप किस तरह डील करेंगे जहां एविडेंस नहीं मिलता? अगर इन लोगों के हकूक है तो उन लोगों के भी तो हकूक है ना, जो हलाक होते हैं, जो टेररिस्टों का शिकार होते हैं, उनकी सिर्फ गिनती होती है। और इनके डॉक्टर साहब, एक सवाल, आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, जहां जहां इंसर्जेंसी होती है। मैं कुछ मिसालें आपको देता हूं। मिस्र की जो लीक्स बाहर आई हैं, वहां कोई इंसर्जेंसी नहीं है और जो कुछ हुआ वो हॉरेबल था। हत्ता कि यह भी हुक्म था कि जो प्रोटेस्टर्स अस्पतालों में आ रहे हैं उन्हें एनेस्थीसिया ना दिया जाए, या इससे पीछे चले जाएं, अगर जो पिनोशे का मामला निकल के सामने आया है वहां कोई इंसर्जेंसी नहीं थी। तो ये क्या ये इनका एक तरीक़ेकार है जो मुख्तलिफ अदवार में जारी रहता है? देखिए, आप जो बात कर रहे हैं ये एक दूसरी कैटेगरी है, वो जहां पे स्टेट जो है वो वायलेंस को इस्तेमाल करती है अपने कंट्रोल को बढ़ाने के लिए। ये वो ममालिक हैं जिनका आपने तज़किरा किया जहां पे अथॉरिटेरियनिज्म या डिक्टेटरशिप या पर्सनलाइज्ड रजीम है, और इस किस्म की रजीम जो हैं वो
وائلنس کو اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، یہ ایک دوسری کیٹیگری ہے۔ جہاں انسرجنسیز ہیں وہاں مسائل مختلف قسم کے ہوتے ہیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ ان ملکوں کا جن تذکرہ کیا وہاں پہ اس قسم کا وائلنس اسٹیٹ استعمال کرتی ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، میں آپ کا کمنٹ چاہوں گا ایک اور ایشو پر۔ آج پریزیڈنٹ مشرف سابق جو صدر ہیں انہوں نے ایک CNN کو انٹرویو میں یہ کہا ہے کہ ڈرون حملوں کے حوالے سے ہمارا ایک خفیہ معاہدہ موجود تھا امریکہ کے ساتھ، لیکن لمیٹڈ ڈرون حملوں کی اجازت تھی۔ اس سے پہلے اسٹیٹ آف پاکستان ان کا یہی سٹانس رہا ہے کہ جناب یہ ہم نے بالکل کوئی اجازت نہیں دی اور یہ خود ہماری سوورینٹی کی جو ہے وہ اس کو وائلیٹ کیا جا رہا ہے، اور قومی اسمبلی نے بھی قراردادیں پاس کی۔ تو میں آپ کا کمنٹ چاہوں گا ذرا اس سے ریلیٹ کر کے، جو چیف جسٹس نے بھی کہا کہ ہمارے حساس ادارے آنکھ مچولی بند کریں، تو کیا یہ قوم کے ساتھ آنکھ مچولی نہیں کی جا رہی ہے ایک اتنے اہم ادارے کی طرف سے؟ دیکھیے، جو لوگ فارن پالیسی کے ڈائنامکس کو سمجھتے ہیں انہیں اس بات کا احساس ہے کہ جو ڈرون حملے شروع ہوئے تھے وہ بغیر پاکستان کے ارینجمنٹ کے ہو نہیں سکتے۔ وہ علیحدہ بات ہے کہ آپ لفظ محدود استعمال کریں، لیکن محدود کی ڈیفینیشن کوئی نہیں ہوتی، اور ایسی صورتوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ ہوتے محدود ہی ہیں لیکن اس کے بعد وہ چیزیں بڑھ جاتی ہیں۔ تو ہمارا اپنا اندازہ یہی تھا، جو کہ اب چیز واضح طور پہ آ گئی ہے۔ بدقسمتی ہماری حکومتوں کی یہ رہی ہے کہ وہ لوگوں کو سچ نہیں بتاتے، اور ایک طرف معاہدے کرتے ہیں، ایک طرف فورن گورنمنٹ سے پرومسز کرتے ہیں، دوسری طرف عوام کو اکساتے ہیں انہی گورنمنٹ کے خلاف۔ تو یہ کانٹرڈکشن۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک بڑا اہم سوال میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، جو آج ہی رپورٹ آئی ہے ڈرون کے حوالے سے چونکہ بات ہو رہی ہے، اکانومسٹ میں رپورٹ چھپی ہے کہ آج تک جتنے ڈرون اٹیک ہوئے ہیں لیس دین 2% ہائی ویلیو ٹارگٹ تھے۔ تو اس کا مطلب وہ مقصد تو نہیں تھا، یہ ڈرون کسی اور وجہ سے مارے جا رہے۔ اگر میں یہ کہوں کہ اس کا جو بجٹ $5 بلین سے $10 بلین ہو گیا، تو جنگوں کا ایک اور بھی ویسٹرن انٹرسٹ ہے، جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے، جسے جنگیں چاہیے، جیسے اروندھتی رائے کہتی ہے کہ اسلحہ اس لیے نہیں بنایا جاتا کہ جنگیں ہوتی ہیں، جنگیں اس لیے کی جاتی ہیں کہ اسلحہ بیچا جائے۔ دیکھیے، یہ ایک جنگ کرنے کی ایک بنیادی وجہ ہوتی ہے کہ جو وہاں کا ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے وہ اپنے کاروبار کو بڑھاتا ہے، کیونکہ کوئی نہ یہ لوگ بینیفٹ کرتے ہیں۔ تو ایک فیکٹر کے طور پہ تو جنگ کو آپ ایکسپلین کر سکتے ہیں، لیکن جنگ ٹوٹل ایکسپلینیشن جو ہے وہ صرف ایک فیکٹر سے نہیں ہوتی، اور بھی وجوہات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے قومیں جو ہیں، جو طاقتور جو ہوتے ہیں، وہ اپنے قوت کی بنیاد پر دوسری قوموں کو نقصان جو ہے وہ پہنچانے کی کوشش جو ہے وہ کرتے ہیں۔ جہاں تک ڈرون کے ہائی ویلیو ٹارگٹس کا تعلق ہے، دیکھیے یہ ایک بڑا کنٹروورشل ایشو ہے، کیونکہ ہائی ویلیو کیا ہے، لو ویلیو کیا ہے، یہ بڑی ریلیٹیو ٹرم ہوتی ہے۔ اور ایک اور جو بنیادی مقصد جو امریکہ کا اس قسم کے جو اٹیکس کیے ہیں اس کا یہ تھا کہ جو وہاں ملیٹنٹ ایلیمنٹ ہے ان میں انسٹیبلٹی کا ماحول اور انسیکیورٹی کے ماحول کو مستقل طور پہ قائم رکھا جائے، تاکہ ان کو یہ خوف رہے کہ کسی وقت اوپر سے آ کے حملہ ہو سکتا ہے اور وہ ایک پوائنٹ پہ کہیں اکٹھے نہ ہو سکے۔ تو یہ ایک غیر یقینی صورتحال پیدا کرنا بھی اس قسم کی کارروائی کا اچھا ڈاکٹر صاحب، مجھے بتائیں کہ یہ جو آپ نے کہا ہے کہ یہ کیا وی کین ٹیک اٹ ایز اے جسٹیفیکیشن، کیونکہ جنہیں نان ہائی ویلیو ٹارگٹ کہتے ہیں وہ سسپیکٹس ہیں، تو اگر جو سسپیکٹس ہیں آج کی جدید دنیا میں جہاں عدالتیں ہیں، جہاں اقوام متحدہ ہے، تو یہ جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہے، کیا کسی بیسس پہ اسے ڈاکٹر صاحب جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے، اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جاتا، اس کو ایکسپلین کیا جاتا ہے۔ دیکھیے، یونائٹڈ نیشن کا آپ نے ذکر کیا، یونائٹڈ نیشن کی کارکردگی سے آپ مجھ سے زیادہ واقف ہیں، اور جو قوانین ہوتے ہیں ملکوں کے، اس کی جو ہے سب سے بڑی مثال وہی خبر ہے جس کا ابھی ہم تذکرہ کر چکے ہیں۔ دیکھیے، بہت سی باتیں بین الاقوامی سیاست میں تھیری میں ہوتی ہیں، عملی طور پہ صورتحال بڑی مختلف ہوتی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ پاورفل ملک جو ہوتا ہے، اس کیس میں امریکہ ہے، وہ اپنی پاور کے ذریعے بہت سی چیزوں کو وائلیٹ کر جاتا ہے، اور دوسرے ملک جو ہیں کمزوری کی وجہ سے وہ کچھ نہیں کر پاتے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، میں آپ سے صرف ایک یہ آخر میں پوچھنا چاہوں گا کہ جو ڈرون اٹیکس ہیں اس کا ٹارگٹ ملیٹنٹس ہیں، ہم یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ہماری جنگ ہے، اور پورے پاکستان میں اس حوالے سے کنسنسس ہے کہ خودکش حملہ کرنے والے یا معصوم لوگوں کو مارنے والے برے لوگ ہیں، اگر ان کی ایلیمینیشن ہو جائے تو اس میں کوئی قباحت نہیں۔ کون سی ایسی مصلحت تھی جو پاکستان کہ جو اسٹیٹ ہے وہ یہ چھپا رہی تھی کہ ہم نے ڈرون حملے کے لیے امریکہ سے معاہدہ کیا؟ اگر ایک اچھا کام تھا تو اس کو اوپن کرنے میں کیا قباحت تھی؟ دیکھیے، پاکستان حکومت کی جو کاؤنٹر ٹیررزم پالیسی ہے اس میں سب سے بڑی ڈیفیشنسی یہی تھی جس کا آپ نے ابھی تذکرہ کر دیا ہے، کہ ایک طرف تو وہ بین الاقوامی
الاقوامی جو ایفرٹ تھی اس میں شامل تھے. امریکہ کی ایفرٹ کا وہ حصہ رہے ہیں, پاکستان والے آج بھی ہیں, لیکن جب وہ اپنی عوام کے پاس جاتے ہیں ان کو سچ نہیں بتاتے, ان کو وہ جھوٹ بتا دیتے ہیں کہ ہم سے بغیر پوچھے جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ کانٹرڈکشن شارٹ ٹرم میں تو چل جاتی ہیں, لانگ ٹرم میں وہی حال ہوگا. ایک سوال ڈاکٹر صاحب, ایک سوال یہ بتائیے گا کہ یہ جو ہم نے کہا کہ ہم ان کو ڈی اسٹیبلائز کریں, ٹیررزم اور انسرجنسی بڑھی ان حملوں کے بعد, افغانستان میں امریکہ کے قدم اکھڑے, وہاں سے اب وہ نکلنے کی تیاریوں میں ہے, کیا ہم نے اچیو کیا؟ ٹیررزم بڑھ گیا 9/11 کے بعد, جو اقدام امریکہ بہادر نے کیا ٹیررزم میں اور تیزی آئی, پاکستان میں زیادہ حملے ہوئے. تو یہ تو یوں لگتا ہے جیسے ٹیررزم کو فیول کرنے کی پالیسی تھی, اس کو سب سائڈ یا ڈسٹروائے کرنے کی نہیں تھی عملی اعتبار سے. دیکھیے یہ آپ بات کر رہے ہیں 10 سال کے بعد. اچھا, اس وقت اگر ہم آج کے حالات سے پیچھے کی طرف جائیں تو یہ انٹرپریٹیشن بالکل آپ کی صحیح ہے, لیکن جس وقت یہ ٹیررزم کا معاملہ شروع ہوتا ہے سپٹمبر 2001 کے اندر, اس وقت جو دنیا کی طاقتیں تھیں, امریکہ تھا یا پاکستان بھی ان کے ساتھ شامل تھا, ان کی کیلکولیشن یہ تھی کہ یہ 1-1.5 سال کا معاملہ ہے اور افغانستان میں مرضی کی حکومت بنا کے ہم چلے جائیں گے. پاکستان بھی خوش تھا کہ حکومت بن جائے گی, لیکن ہوا یہ ہے کہ معاملہ پیچیدہ ہو گیا, بڑھ گیا, اور اس میں فیلئر ہیں امریکن پالیسی کے اور پاکستان کی پالیسی کے, جس کی وجہ سے یہ دونوں الجھ گئے ہیں اور دونوں کو وہ کاسٹ دینی پڑی ہے اس وار آن ٹیررزم کی, جو میرا نہیں خیال کہ ان کے ذہن میں 2001 یا 2000 میں تھی. لیکن اچھا, آپ نے, میں کہا تھا ڈاکٹر صاحب کہ یہی ایک ڈیفیشنسی نظر آئی پاکستان کی پالیسی میں کہ باہر دنیا کو تو ہم کہتے تھے ہم ٹیررزم کے خلاف لڑ رہے ہیں, لیکن پاکستان کے اندر ڈرون حملوں کو ہم اون نہیں کرتے تھے. تو کیا یہ جو ڈیفیشنسی تھی یہی ایک وجہ بنی پاکستان کے حوالے سے جو تحفظات ہیں, جو شکوک ہیں پاکستانی اداروں کے حوالے سے, کہ یہ اپنے ملک کے اندر ان حملوں کو اون نہیں کرتے؟ دیکھیے, پاکستان کے بارے میں جو بین الاقوامی شکوک ہے اس کی اور بھی وجوہات بنتی ہیں, لیکن ایک وجہ بنیادی طور پہ یہی ہے کہ اس کی وجہ سے دیکھیں اس پالیسی کے سب سے نقصان یہ ہوتا ہے کہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی آپ کی حکومت کی کریڈیبلٹی گئی, ملک کے اندر بھی آپ کی حکومت کی کریڈیبلٹی گئی. اصول یہ تھا کہ اگر آپ ڈرون حملوں کو فیور کر رہے تھے یا آپ ایک پالیسی کو فالو کر رہے تھے تو آپ کو اس کو ڈیفینڈ کر کے پبلک اوپینین کو اپنے حق میں لانا چاہیے. پاکستان کے اندر تو آپ نے اینٹی امریکنزم کو پروموٹ کیا, بین الاقوامی پالیسیز میں آپ امریکہ کے ساتھ کھڑے رہے, تو دونوں طرف سے پاکستان کی حکومت خراب ہوئی ہے. ڈاکٹر صاحب آخری سوال, اب اس سے نکلا کیسے جائے؟ دیکھیے, اتنی آسانی سے نہیں نکل سکتے آپ, کیونکہ ٹیررزم جو ہے وہ اب آپ کے ملک کے اندر ہے, ملک کے گلیوں اور سڑکوں میں آ گیا ہے. اس کے لیے آپ کو ایک کمپریہنسو پالیسی چاہیے جس میں تمام سیاسی عناصر اگر شامل نہیں ہوں گے, اگرچہ ان کا شامل ہونے کا امکان بڑا کم ہے, تو میرا نہیں خیال کہ اس کو آپ کنٹرول کر سکیں گے. اگر اگلے 5-7 سال میں اس کو آپ مینیج کر لیں, میں مینیج کی بات کر رہا ہوں, ختم کرنے کی بات نہیں کر رہا, تو وہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی سمجھا جائے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ڈاکٹر. میں اس میں تھوڑا سا یہ میں اتفاق کرتا ہوں, یہ ختم کیا کر سکیں گے, جو ٹیررزم کو جنم دیتے ہیں وہ اس کو کیسے ختم کر سکیں گے, مگر ٹائم میرے پاس تھوڑا ہے. لیکس ہوئیں کچھ ڈرونز کے بارے میں, جس طرح مشرف صاحب کی لیکس, ایک اور ہینری کسنجر لیکس آئی ہیں. اس میں ایک آپ کو کوٹ سنانا چاہتا ہوں جو کہ وکی لیکس کے حوالے سے سامنے آیا ہے. وہ فرماتے ہیں, انگریزی میں پہلے عرض کروں گا پھر ترجمہ بھی کروں گا. بیفور دی فریڈم آف انفارمیشن ایکٹ آئی یوز ٹو سے ایٹ میٹنگز دی انلیگل وی ڈو امیڈیٹلی, دی انکانسٹیٹیوشنل ٹیکس اے لٹل لانگر. اس کے بعد ہنسی, لافٹر تھا. But since the Freedom of Information Act, I am afraid to say things like that. ہینری کسنجر کسی میٹنگ میں بیٹھا کہہ رہے تھے کہ جو کولڈ وار کے ایک بڑے کردار تھے, کہ جب تک امریکہ میں فریڈم آف انفارمیشن ایکٹ یعنی انفارمیشن کے اصول کا جو قانون نہیں بنا تھا, تو میں ہر میٹنگ میں کہہ دیتا تھا کہ غیر قانونی کام ہم فوری طور پہ کرتے ہیں, ہاں اس کے بعد غیر آئینی کام کی طرف ہم آتے ہیں. تو اس پہ ایک لافٹر ہوا. تو بیسیکلی یہ وکی لیکس نے جو فکرہ نکالا ہے, ڈرون ہوں یا اس شاعر کا قتل ہو جو علیحدے کے ساتھ تھا 1973 میں, یا یہ جتنا جو کھیل اور بازار گرم ہے اس اسلحے کو پھیلانے کا اور بیچنے کا, اور تو یہ وہ مائنڈ سیٹ تھا جس سے ہمیں اس کو بڑے لوگوں نے کوٹ کیا. یہ گارجین میں چھپا ہے اور آج جاوید نقوی کا اسی پہ ہمارے بڑے انگریزی اخبار میں بھی ہے کہ دیٹ واز دی مائنڈ سیٹ کہ ٹو کنٹرول دی ورلڈ,
कोई भी मीम्स हो, बाकी ऊपर डेमोक्रेसी का ढोल बजाते रहो, आमरी चढ़ा दो लोगों पे, तो ये थी असल बात। अच्छा, मैं तो जो पाकिस्तान का मामला है इस पर आऊँगा। ये जो आपने अस्करी साहब से भी सवाल किया कि हम इससे निकल कैसे सकते हैं, इसका हल क्या, देखें इसका एक ही हल है, वो जैसे साउथ अफ्रीका में बना ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन। आप भी सच बोलना शुरू करें, अपनी मुनाफकतों को बंद करें, और बिल्कुल सही कहा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने हसास इदारों को और दूसरे तमाम इदारों को कि आंख मचोली बंद करें, यानी कौम से झूठ बोलना बंद करें। अगर बात कर लेने दे भाई, एनजीओ के सरबराह को लगा बात कर लेने दे भाई, बात कर लेने। तो अगर कोई इदारा कोई पॉलिसी बनाता है और वो समझता है कि ये पाकिस्तान के मफाद में है, तो उस पॉलिसी पर वो अवाम को एतमाद में ले, खुलकर बात करे। माजी में जो कुछ होता रहा, जैसे काजी साहब ने कहा, वो वक्त गुजर गया। अब मीडिया भी बहुत वाइब्रेंट है, लोग भी बिल्कुल सड़कों पर हैं, हर चीज़ को समझ रहे हैं। सच बोलें तो इन इदारों की सैंक्टिटी में इजाफा होगा, झूठ बोलेंगे तो लोगों का एतमाद मजरू होगा, और अगर इन इदारों पर एतमाद मजरू हो गया तो ये पाकिस्तान के फ्यूचर पर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क। तो जो जिल्लत का हम आम आदमी को शिकार कर रहे हैं, नाम हमने नए रख रही हैं, कोलैटरल डैमेज कह देते हैं, बेरोजगारी का नया नाम रखा हुआ, राइट साइजिंग कर देते हैं, वारदात वही है, हीले नए हैं। ठीक, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। समी साहब का इस प्रोग्राम के लिए आप हमें फीडबैक दीजिए। खबर@दुनिया TV.tv पर इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।